صحافت کی دنیا کی مشہور شخصیت محمد مجاہد خان، جو کہ اردو دنیا کے ایک مشہور صحافی تھے اور تریاخ اردو ڈیلی کے ایڈیٹر تھے، ان کا انتقال 16 اگست کو ہو گیا ہے۔ محمد مجاہد خان جو کہ ادبی، مشاعری اور صحافی دنیا میں ایک نامور شخصیت تھی اور اپنے ہمدردانہ رویے اور منکس روئی مزاجی کی وجہ سے مشہور تھے۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ مرحوم کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرے، اور آپ تمام سے گزارش کرتے ہیں کہ مرحوم کی مغفرت کے لیے دعا کرے۔ مزید تفصیلات کے لیے موبائل نمبرات 9030409133 یا پھر 9848216481 یا پھر 7032087786 سے تفصیلات حاصل کی جا سکتی ہیں۔ محبت کی زبان ہوتی ہے، یہ حقیقت تو نگاہوں سے بیان ہوتی ہے۔